अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? मैं महबूब अहमद अपने इस चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, अल्लाह पाक आपकी खुशियाँ जो है वो बरकरार रखे। दोस्तों, अल्लाह पाक ने हमें बहुत सी नेमतों से नवाज़ा है। अल्लाह पाक ने हमें कदम कदम पे उन चीज़ों से नवाज़ रखा है शायद जिसके हम लायक भी नहीं हैं, और जिसका शुक्र अदा करना हम सब पे वाजिब है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी हम कदर करते हैं, जिनको हम समझते हैं, जिनके बारे में हम जानते हैं, लेकिन वहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें भी मौजूद हैं ऐसी चीज़ें भी मौजूद हैं जिनकी कदर हम जानते भी नहीं हैं, और उसके जितना शुक्र अदा करना चाहिए शायद उतना नहीं करते। उनमें से एक चीज़ का इस लॉकडाउन के दौरान मुझे एहसास हुआ, या ऐसा एक्सपीरियंस हुआ जो शायद पहले कभी नहीं हुआ था। हम सुनते रहे हैं कि सेहत की कदर जो है वो बीमारी के बाद है, खुशी की कदर जो है वो हमेशा गम के बाद आती है। तो हमारी लाइफ में ऐसी बहुत से ऐसे ज़ाहिर वाक़यात गुज़रे हैं कि हम बीमार भी हो जाते हैं, बुखार हो गया, नज़ला ज़ुकाम खांसी हो गई, तो हमें उसके बाद एहसास होता है कि वाकई ये जो सेहत के दिन हैं ये कितनी कीमती हैं। इसी तरह हर एक की ज़िंदगी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, और वो जो ज़वाल ज़िंदगी का हिस्सा है। तो हम जब किसी गम से गुज़रते हैं तो उसके बाद आने वाली खुशी हमें ये एहसास दिलाती है कि ये कितनी बड़ी नेमत है। तो एक और दोस्तों एक नेमत है जिसे आज़ादी कहा जाता है। अब आज़ादी हम सब के पास है, हम आज़ाद हैं, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, हम आज़ाद मुल्क में पैदा हुए, हमें बहुत बड़ी नेमत आज़ादी मिली हुई है। लेकिन इस आज़ादी को एक्सपीरियंस करना या इसको महसूस करने से हम कासिर थे। ये मुझे पहली बार ये एहसास हुआ कि अल्लाह पाक ने हमें ये मौका दिया इस लॉकडाउन के दौरान हम इस नेमत को महसूस कर सकें कि ये कितनी बड़ी नेमत है। आप सब जानते हैं कि बीमारी की वजह से जब लॉकडाउन शुरू हुआ तो हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक जो है सबको घरों में रहने की तलकीन की गई। कारोबार ज़िंदगी जो है वो मुअत्तल होकर रह गया। तमाम तालीमी इदारे और तमाम कारोबारी इदारे जो है वो बंद कर दिए गए। तो इस दौरान जब हम एक घर में कैद रहे, घर में जो है वो बैठे रहे, तो हमें एक कैद का सा एहसास हुआ कि हम अपनी मर्ज़ी से बाहर नहीं जा सकते। बाहर जो भी खौफ है, जो भी वजूहात हैं, वो हर किसी की अपनी है। लेकिन जब हम बाहर नहीं जा सके और हम कुछ दिन घर में जो है वह महसूर रहे, तो हमें ये एहसास हुआ कि कैद असल में क्या चीज़ है। कैद होना कैसा एहसास है जब हम अपनी मर्ज़ी से कुछ कर नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते, किसी से मिल नहीं सकते, अपनी जितनी भी हॉबीज़ हैं उनको कंटिन्यू नहीं रख सकते। तो तब हमें एहसास हुआ कि शायद ये कोई कैद की सी कैफ़ियत थी, कैद की सी सिचुएशन थी। लेकिन कल जब काफ़ी दिनों के बाद मैं घर से बाहर निकला, मैं अपने इदारे की तरफ जा रहा था, मैं अपने माहौल को नोट कर रहा था, तो मुझे एक अजीब सी एक कैफ़ियत थी, अजीब सी एक खुशी थी। हर चीज़ जो है वो नई नई सी लग रही थी, और हर एक नज़ारे को कुदरत के देखने में मज़ा आ रहा था। तो वो जो एक आज़ादी की कैफ़ियत थी कि जब मैं बाहर से बाहर निकला, मैं अपने दोस्तों से बात कर सकता था, कहीं जाना चाहे वहाँ जा सकता था, अपने रोज़मर्रा के मामलात कंटिन्यू कर सकता था। तो ये जो एक आज़ादी का एहसास था, ख़ास तौर पर जब ये एक कैद के एहसास के बाद मिला, तो मुझे इस नेमत का बहुत शिद्दत से एहसास हुआ कि आज़ादी वाकई कितनी बड़ी नेमत है, और इसका हमें जितना भी शुक्र अदा करना चाहिए वो कम है। हम शुक्र अदा करते हैं अल्लाह पाक का कि हमें उसने आज़ाद पैदा किया, अपनी मर्ज़ी का मालिक बनाया। हम अपनी मर्ज़ी से आ जा सकते हैं, ज़िंदगी एंजॉय कर सकते हैं, अपनी हॉबीज़ कंटिन्यू कर सकते हैं, दोस्तों रिश्तेदारों से मिल सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, होटल्स में जा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी अपनी मर्ज़ी से कुछ करना, अपनी मर्ज़ी से ये सब कुछ कर पाना भी एक बहुत बड़ी नेमत है। तो ये वो एक्सपीरियंस था जिसका मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि ये वो कैफ़ियत थी जिसको मैंने पहली बार महसूस किया, और मैंने ये ज़रूरी समझा कि मैं इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करूं। दोस्तों, इस लॉकडाउन के दौरान हमने बहुत सी चीज़ें सीखी हैं। आप लोगों ने भी बहुत सी चीज़ें सीखी होंगी, बहुत से एक्सपीरियंसेस होंगे आपके, और मैं चाहता हूं कि आप अपने एक्सपीरियंसेस से जो है वो मुझे भी आगाह करें, मुझे भी कुछ सीखने को मिले। आप अपने कमेंट्स में मुझे इसका इज़हार कर सकते हैं, अपना वीडियो पैगाम आप भेज सकते हैं, ताकि हम अपनी शेयरिंग करें, हमने जो चीज़ें सीखी हैं वो एक दूसरे के साथ शेयर कर सकें। इस लॉकडाउन के दौरान हमने बहुत सी बाकी चीज़ें सीखी हैं, वहाँ एक चीज़ ये भी सीखी है कि हमने अपनी ज़िंदगी को जितना कॉम्प्लेक्स बनाया हुआ है, ये इसमें बहुत सी गैर ज़रूरी चीज़ें हमने ऐड की हुई हैं। अगर उन चीज़ों को हम अपनी ज़िंदगी से निकाल दें तो हम अपनी ज़िंदगी बहुत ही खुश असलूबी से गुजार सकते हैं। मिसाल के तौर पे जब हम इन दिनों में अपने घरों में महसूर रहे, तो हमें इस चीज़ का एहसास हुआ कि अगर हम
جو ہے ہفتے میں 2 دن لازمی شاپنگ پہ نہیں جاتے تب بھی ہم گزارا کر سکتے ہیں۔ اگر ہم ہفتے میں 3 سے 4 پارٹیز اٹینڈ نہیں کرتے ہیں تو تب بھی ہم اپنی زندگی بڑی خوشی سے گزار سکتے ہیں۔ اگر ہم اپنی ہابیز شوق پورے کرنے کے لیے ٹریولنگ کا شوق ہے یا کسی گیم کا شوق ہے، کہیں بھی باہر جانے کا، فلم دیکھنا کا شوق ہے، تو اگر ہم اسے پورا نہیں کرتے تو تب بھی ہم اپنی زندگی بڑی خوش اسلوبی سے گزار سکتے ہیں۔ تو ہم نے یہ بہت سی غیر ضروری چیزیں جو اپنے اندر ایڈ کی ہوئی ہیں، اپنی روٹین لائف میں ایڈ کی ہوئی ہیں، اگر ہم ان کو سکپ کر دیں تو ہماری زندگی کتنی پرسکون ہو سکتی ہے۔ ایک اور بہت بڑا احساس جو مجھے اس لاک ڈاؤن کے دوران ہوا کہ ہم ایک بہت بڑی ایسی نعمت تھی جس کو مس کر رہے تھے اور وہ نعمت ہمارا جو ہے وہ فیملی سسٹم ہے، ہمارا جو اپنا مل جل کے اکٹھے رہنے کا نظام ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے جس کا احساس مجھے جو ہے اس لاک ڈاؤن کے دوران ہوا، کیونکہ ہماری زندگی جو ہے وہ بہت مصروف ہو چکی ہے۔ ہم روزمرہ معاملات میں اتنے بزی ہیں کہ ہمیں فیملی کے ساتھ اکٹھے بیٹھنے کا، اکٹھے کھانے کا، اکٹھے گپ شپ کرنے کا، معاملات ڈسکس کرنے کا موقع جو ہے وہ بہت کم ملتا ہے۔ ظاہر ہے کاروباری آدمی ہے، وہ کاروبار اپنے اس کو ٹائم دیتا ہے، اس میں ٹائم زیادہ لگاتا ہے۔ ایک پڑھنے لکھنے والا جو ہے وہ اپنی یونیورسٹی کالجز جانا، اس کی روٹین ڈیفرنٹ ہے۔ ایک جاب ہولڈر ہے تو اس کی جو آفس ٹائمنگز ہیں، اس کا آنا جانا وہ ایک مختلف چیز ہے۔ تو اس دوران بہت کم موقع ملتا ہے کہ ہم اکٹھے بیٹھیں اور ڈسکس کریں، لیکن اس لاک ڈاؤن نے ہمیں وہ موقع فراہم کیا جس سے ہم محروم تھے، اور ہم نے یہ محسوس کیا کہ ہماری بہت سی ایسی ڈپریشنز، تلخیاں جو بلا وجہ کی ہم نے پالی ہوئی تھیں، بہت سی ایسی سوچیں جن کا کوئی بنیاد نہیں تھی، وہ سب ختم ہو گئیں صرف اور صرف اکٹھے بیٹھنے سے، بات کرنے سے، ایک دوسرے کی سننے اور اپنی سنانے سے۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہم اب جب اپنی روٹین لائف میں جائیں گے تو ہم اس چیز کو بہت زیادہ مس کریں گے، اور اسپیشلی اس چیز کے لیے ہم ضرور اپنا ٹائم نکالیں گے کہ ہم اپنی فیملی کے ساتھ اکٹھے بیٹھیں، اکٹھے کھانا کھائیں، اکٹھی جو وہ چیزیں شیئر کریں۔ اس لاک ڈاؤن نے دوستو وہاں پہ جہاں اتنا ہمیں سکھایا، وہاں پہ ایک اور چیز ہمیں کرنے کا اس دوران موقع ملا، ہم نے ایکسپیرینس کیا، اور وہ ہے سیلف انالیسس۔ سیلف انالیسس دوستو اپنی گروتھ کے لیے بہت ضروری ہے، چاہے آپ کی پرسنل گروتھ ہو، چاہے آپ کی بزنس کی گروتھ ہو، آپ کی پروفیشنل گروتھ کے لیے جو سیلف انالیسس ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور سیلف انالیسس کے لیے جو بہت ضروری چیز ہے وہ ہے ٹائم۔ جب آپ پیس کے ساتھ، ٹائم نکال کے آپ بیٹھتے ہیں اور ریویو کرتے ہیں اپنی ایکٹیویٹیز کا، اپنے پاسٹ کا، اپنی روٹین لائف کا، تو وہاں پہ آپ کو بہت سی چیزیں ایسی پوائنٹ آؤٹ ہوتی ہیں جن کے بنا یا جن کو ختم کر کے آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں، یا ایسی بہت سی چیزیں آپ کو محسوس ہوتی ہیں جو اپنے اندر اپنی روٹین میں، اپنی لائف میں شامل کر کے اپنے آپ کو آپ بہتر کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک کاروباری آدمی ہے، وہ اپنی روٹین میں بزی ہے، ڈیلی ورک ہے، ڈیلی جاب ہے، آنا جانا، آفس مینیج کرنا، معاملات دیکھنا، میٹنگز کرنا، تو اس دوران اسے شاید اتنا اسپیئر ٹائم کم ہی ملتا ہو کہ وہ اپنے کاروبار کے بارے میں سوچ سکے، سیلف انالیسس کر سکے کہ میں اس کو کس طرح گروم کر سکتا ہوں، یا میں کہاں پہ لیگ کر رہا ہوں، کہاں پہ میری خامیاں ہیں۔ تو اس لاک ڈاؤن کے دوران جب ہم لوگ بیٹھے ہیں، ایک بزنس مین اگر بیٹھا اور اس نے اپنا سیلف انالیسس کیا ہو، تو اسے ضرور بہت سی چیزیں ایسی ملی ہوں گی جس کے بارے میں اسے سوچنے کا موقع ملا ہوگا کہ اگر وہ اپنے کاروبار میں کچھ چیزیں ایڈ کر لیتا ہے تو اس کو کتنا بینیفٹ ہوگا، اگر کچھ غیر ضروری چیزیں وہ اپنے کاروبار سے مائنس کر دیتا ہے تو اس کا اسے کتنا زیادہ بینیفٹ ہوگا۔ اسی طرح ایک اسٹوڈنٹ ہے، اسے اپنی روٹین لائف کا پتہ چلا ہوگا کہ اگر وہ اپنی روٹین لائف کے اندر فلاں چیزیں، ایکٹیویٹیز ختم کر دے تو اسے اپنی جو ایجوکیشن کے اوپر فوکس ہے اس میں بہت زیادہ ہیلپ مل سکتی ہے۔ تو یہ سیلف انالیسس کا جو ہمیں موقع ملا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، ہمیں چاہیے کہ اس کو کیش کریں، جو بھی چیزیں ہم نے اپنے بارے میں سیکھی ہیں اس کو ایز سون ایز پاسبل امپلیمنٹ کریں، کیونکہ اگر ابھی سے ہم اس کو اپنی زندگی میں لائف میں امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو جب ہماری لائف روٹین میں آ جائے گی، ہم اسی طرح سے روزمرہ کے کام کر رہے ہوں گے، تو ہمیں پھر اپنا سیلف انالیسس کرنے کا موقع نہیں ملے گا، اور ہم جو اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں وہ نہیں لا سکیں گے۔ تو ہم نے جو بھی اپنی زندگی کے بارے میں فیصلے کیے کہ ہم اب جب ہمیں موقع ملے گا ایک نئے سٹارٹ کا، ایک نئی زندگی سٹارٹ کرنے کا، تو ہم اس کو کس طرح سے کریں گے، تو اس کو ہمیں اپنی زندگی میں ضرور امپلیمنٹ کرنا چاہیے، اور ہمیں شاید اس طرح کا موقع جو ہے وہ دوبارہ نہ مل سکے اپنی سیلف امپرومنٹ، سیلف انالیسس کا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو میں نے سیکھی ہیں، میں نے آبزرو کی ہیں، یا آپ لوگوں نے بھی ضرور آبزرو کی ہوں گی، اور اس سے بھی بڑھ کے اپنے بہت سی ایسی چیزیں سیکھی ہوں گی جن کو سیکھنے سے میں محروم رہا۔
تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی جو شیئرنگز ہیں وہ میرے ساتھ ضرور شیئر کریں گے، اپنے کمنٹس کے ذریعے اپنی ویڈیو پیغام بھی آپ بھیج سکتے ہیں۔ آپ کو اچھی لگے تو یہ ویڈیو جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ، احباب کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، تاکہ انہیں بھی ان چیزوں پہ غور کرنے کا اور اپنی شیئرنگ ہم تک پہنچانے کا جو موقع ملے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ہم اس طرح کی جو لرننگز ہیں ان کو آپس میں ضرور شیئر کرتے رہیں گے، ایک دوسرے سے بانٹتے رہیں گے، تاکہ ہم سیکھ سکیں کہ ہمیں اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے گزارنے کے لیے کون کون سی چیزیں ضروری ہیں، کون کون سی چیزیں ضروری نہیں ہیں، ہم اپنے آپ کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں۔ اپنے وقت کا بہت بہت شکریہ۔ ہماری نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔